السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست محمد داؤد خادم، نارڈن پاکستان 19 میں خوش آمدید۔ یہ میرے ساتھ عمران بھائی ہیں جو اپنی فیملی لے کر میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں۔ اس وقت یہ جا رہے ہیں شارجہ کی جانب، ابھی ہم لوگ ببون کر رہے ہیں، کل آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے ہمیں ریڈش ہو رہا ہے، اور یہ عید کا سیکنڈ ڈے ہے۔ اس وقت ہم لوگ کشمیر میں ہیں اور ابھی ہم نے شارجہ جانا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی تصویریں بھی اتاریں گے ساتھ ساتھ، اچھی اچھی، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ آپ شارجہ جا کے ملاقات ہوگی، عمران بھائی کی فیملی انجوائے کریے۔ عمران بھائی آپ بتائیں کہ کیا کیسا فیل کیا آپ نے؟ میں نے بہت ہی اچھا فیل کیا ہے۔ اور کیسا رہا سفر لاہور سے؟ آپ نے دیکھا کہ آپ رستہ بھی، آپ رستے میں جو ہے نا وہ کافی مشکل راستے تھے، لیکن یہ کہ کافی جو ویوز ہمیں اچھے ملے اس کی وجہ سے یہ مطلب کافی اچھا فیل ہو رہا ہے۔ ماشاء اللہ، اللہ پاک خیر خیریت سے ہم لوگوں کو واپس لے گیا ہے، تو انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ